بلدیات سندھ جام خان چورو کا کہنا ہے کہ کے ایم سی کے پانچ بڑے نالوں کو وسیع کیا جائے گا۔ گجر نالے کو 40 فٹ تک چوڑا کیا جائے گا جو 4 فٹ رہ گیا تھا۔ وزیر بلدیہ سندھ جام خان چورو کا کہنا ہے کہ کے ایم سی کے پانچ بڑے نالوں کو وسیع کیا جائے گا۔ پہلی کوشش ہماری یہ ہے کہ 40 فٹ تک نالے کو کلیئر کریں، جس طرح مشینوں کی موومنٹ ہو سکے اور گاربیج کو کلیئر کر کے اور نالے کی صفائی کی جا سکے، اس کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے۔ اور جو بھی 40 فٹ کے راستے میں آ رہے ہیں ان کو ہم نے کہا ہے کہ مہربانی کر کے اپنے گھر ہٹا دیں یا کوئی ان کا اسٹرکچر بنا ہوا ہے وہ ہٹا دیں، جس طرح سے یہ صفائی کا کام جاری رکھیں۔